بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں آپ کا میزبان چودھری صبر شراز اس ٹائم جڑی ویڈیو دسی رہا دربانی اور قبرستانی حضرت بابا بخت جمال قادری۔ ناظرین، اے پنڈکلاں ایسر چکسواری آزاد کشمیر ضلع میرپور کول ہے۔ ناظرین، سو تکی سکنا الحمدللہ بہت خوبصورت دربار ہے، اور جڑا قبرستان ہے ماشاءاللہ وہ بھی بڑا خوبصورت ہے۔ اللہ پاک سبا معروم ہے جنت نصیب فرمائے۔ اس تو علاوہ ناظرین، سو تکی سکنے ہو الحمدللہ بہت اچھی قبراں ماشاءاللہ تازے پھلاں نے بوٹے لگے ہیں۔ اللہ پاک جنہیں جنہیں اتنے دربار پر خرچہ کیتا ہے، قبرستان پر خرچہ کیتا، اللہ پاک انہیں قبول فرمائے اور مزید اچھا کم کرنے توفیق عطا فرمائے۔ آمین سم آمین، جزاک اللہ۔